अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारा बाइट ट्रांसलेशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी और मेरे साथ हैं अज़हर अली आबदी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक, बिल्कुल यकीनन ठीक होना चाहिए क्योंकि इतना खूबसूरत माशाल्लाह से मौसम इस्लामाबाद का, बल्कि कहेंगे कि पूरे पाकिस्तान का बड़ा खूबसूरत मौसम बना हुआ है और माशाल्लाह, रहमत भी है। वाकई रहमत बरस रही है, Exactly, आज भी no रहमत doubt. बरस रही थी। बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह माशाल्लाह। और रहमत की जब बात करें और ये खूबसूरत हमारे इफ्तार नशरियात की बात करें तो यकीनन ये क्रेडिट हमारी सच टीवी के मैनेजमेंट को जाता है कि इंफॉर्मेशन से भरपूर ये हमारी मरहबा इफ्तार ट्रांसमिशन है। बहुत कुछ हमें जानने का, सीखने का मौका मिलता है। आज के डेली जो हमारे डिफरेंट सेगमेंट हो रहे हैं, जिसमें हमारा जो पहला सेगमेंट है वो माशाल्लाह से हमारे उलमाए कराम के साथ होता है। बहुत ही खूबसूरत मौज़ूआत के साथ खूबसूरत गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहता है। बात की जाए हमारे अगले सेगमेंट की, किचन का सेगमेंट हमारा होता है। और किचन की बात करें, इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से हमारा किचन का सेगमेंट स्पॉन्सर होता है। और इको स्मार्ट मार्केटिंग की जब बात करते हैं तो एक रियल एस्टेट मार्केटिंग ये कंपनी है जिससे आप डिफरेंट खिदमात जो है वो सरंजाम ये आपके लिए देती रहती है। नंबर स्क्रीन पे मौजूद है, आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। अगले सेगमेंट की जानिब बढ़े तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग सेगमेंट है, यकीनन हम सबका वो फेवरेट सेगमेंट होता है, क्विज का वो हमारा सेगमेंट होता है। उसके बाद हमारे लास्ट डिबेट का, यानी कि इन शॉर्ट बात करें तो पूरी जो हमारी नशरियात है, पूरी ट्रांसमिशन है, कुछ ना कुछ हमें आए दिन जो है वो सीखने का, जानने का मौका मिलता है। तो आज भी यकीनन हम बहुत कुछ इस नशरियात से जानेंगे। टॉपिक हमारा क्या होगा ये हमें बताएंगे अज़हर अली आबदी साहब। जी सर। मैं एक रिवायत पेश करता हूँ आपकी खिदमत में, हदीस का मफहूम कि हर शय की एक बहार होती है बिल्कुल। और कुरान की बहार माह रमज़ान है। सुभान अल्लाह, बेशक। हर तरफ आप देखते हैं ना, बाहर में फूल खिलते हैं, शगुफे खिलते हैं। एक छोटा सा बीज आप सही मौसम में डालें, वो पूरे बाग को, वो छोटा सा बीज गुलो गुलजार बना देता है। बिल्कुल इसी तरह माह रमज़ान बहार कुरान है कि आप एक आयत पढ़ें तो उस पढ़ने का सवाब पूरे कुरान का, यानी वो एक आयत पूरा गुलजार बना देती क्या बात है, सुभान अल्लाह। और उस पर गौर व फिक्र करें, अगर उस पर अमल करें तो माह मुबारक रमज़ान की बरकतें कई गुना हो जाती हैं। तो माह मुबारक रमज़ान बहार कुरान, और हमारे साथ आज ऐसे मेहमान मौजूद हैं जो वाक़ईन अपने मौजू पर दस्तरस रखते हैं, साहिबान इल्म शख्सियात हैं। हमारे साथ डॉक्टर मुस्तफ़ीज़ अलवी साहब हैं, और जिन शख्सियात से मैं बहुत मुतासिर हूँ इल्मी तौर पर, उनमें डॉक्टर साहब शामिल हैं। बहुत अरसे से हमारे साथ हैं और बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ के कई डिपार्टमेंट्स आपने बनाए, और आज भी एक बहुत मारूफ यूनिवर्सिटी में आप पढ़ाते हैं, उसके डिपार्टमेंट को भी हेड करते हैं। क्या बात। हमारे साथ मौलाना आरिफ हुसैन वाहिदी साहब मौजूद हैं। इनके तो हम बहुत पुराने मोतरिफ हैं, सच टीवी पर ख़ास करम फरमाते हैं, मिली यकजहती काउंसिल्स के लीडर्स में से हैं, सुलझे हुए सियासतदान हैं, हमारे मुल्क के नामवर आलिम हैं। आपको भी खुशामदीद कहेंगे अदर जी, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। और हमेशा की तरह नाज़रीन, हमारी नशरियात का आगाज़ जो है वो तलावत कुरान पाक से होगा, तो उसके लिए हमें ज्वाइन किया है कारी मोहम्मद हसनैन साहब ने। बहुत शुक्रिया कारी साहब, और गुजारिश करेंगे कि आगाज़ कीजिए तलावत कुरान पाक से हमारी नशरियात का। बिस्मिल्लाह करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى عنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا صدق الله العلي العظيم جزاک اللہ قاری محمد حسنین صاحب ہمارے مدینۃ العلم مدرسہ جو قرآن سے وابستہ ہے، واقعی بہت خوبصورت تلاوت ماشاء اللہ. اور آج تو موضوع ہی تلاوت اور قرآن پاک ہے. ڈاکٹر مستفیض علوی صاحب اور جناب مولانا عارف حسین واحدی صاحب. ڈاکٹر صاحب، ماہ رمضان اور قرآن پاک کا بہت ہی گہرا تعلق ہے. قرآن پاک میں ماہ رمضان کا تعارف کروائے ہی قرآن پاک کے حوالے سے ہے، اور پھر جو اس مہینے میں تلاوت کا ثواب، قرآن پر تدبر کرنے کا ثواب اور اس کی برکتیں بہت زیادہ ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. عبد صاحب، جو آپ نے آغاز فرمایا ہے کہ دراصل قرآن حکیم نے رمضان المبارک کا تعارف کروایا ہے، اور رمضان میں قرآن حکیم کی تلاوت جس طرح ہوئی ہے اس کی توسیع اور اس کے پھیلاؤ میں اور اس پیغام کو پہنچانے میں رمضان المبارک کا خاص کردار. نبی مہربان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ کا آخری عرصے میں اس کو بار بار جبریل کے ساتھ دہرانا، اور پھر قرآن حکیم نے ایک نسبت جو رمضان المبارک کی اور صیام کے ساتھ رکھی ہے، وہ یہ بھی ہے کہ قرآن ہدایت کی کتاب ہے للعالمین نذیرہ، تا قیامت آنے والی پوری انسانیت کے لیے. اور رمضان المبارک میں جن مصروفیات میں ہم رہتے ہیں اور جس طرح سے ہماری تربیت کی گئی ہے، اس اعتبار سے دیکھا جائے تو رمضان المبارک جو ہے اس میں ماہ سیام کے طور پر جب آتا ہے تو اس کا جو صوم اور سیام کا بنیادی مفہوم ہے وہ رکنا، احتیاط کرنا، محتاط ہونا، جو دراصل ہدایت کی طرف جانے کے لیے، فلاح کی طرف جانے کے لیے، یہ سب سے کامیابی کی طرف جانے کے جو سب سے اہم راستہ ہے وہ قرآن حکیم کے ذریعے عطا ہوتا ہے. اور رمضان المبارک اس کی ایک تربیت گاہ کے طور پہ کام کرتا ہے کہ ایک پورا مہینہ ہمیں اس راستے سے گزارتا ہے. اور ایک رشتہ جو رمضان المبارک کے ساتھ یہ نزول قرآن کا ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہ تربیت کا ہے کہ قرآن حکیم جس ہدایت اور فلاح کی بات کرتا ہے اور سبق اور درس دیتا ہے اور راستہ دکھاتا ہے، اس راستے کی ساری تربیت جو ہے وہ رمضان مبارک میں ہوتی ہے. بے شک بے شک اس لحاظ سے یہ تعلق بھی ہے. بے شک بے شک. جناب مولانا عارف حسین واحدی صاحب، آپ اس
تعلق کو کیسے بیان کریں گے، ہمیں وقفے پر بھی جانا ہے، لیکن ہم ابھی ٹائم ہے exactly کچھ، یا کم از کم سوال کا ٹائم ہوگا۔ ایک اور تعلق جو میں دیکھتا ہوں کہ قرآن پاک کو متقین کے لیے ہدایت قرار دیا گیا، ھدی للمتقین، اور روزے کا مقصد تقویٰ قرار دیا گیا، تو یہ ایسا مضبوط تعلق نظر آتا ہے کہ قرآن کریم کو پڑھے اور سمجھے بغیر ہم ظاہر ہدایت نہیں پا سکتے، اور روزے کے بغیر تقویٰ نہیں، اور تقوی کے بغیر قرآن کی فہم نہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ، آپ نے بہت خوبصورت نیٹ ورک بنایا ہے قرآن اور ماہ سیام کے درمیان۔ میں سمجھتا ہوں آج کا جو موضوع ہے انتہائی اہم ہے۔ قرآن، میں یہ کہوں گا کہ ماہ مبارک رمضان بہت عظیم ہے، لیکن ماہ رمضان کی عظمت اس میں ہے کہ لیلۃ القدر ماہ مبارک رمضان میں ہے۔ لیلۃ القدر کی عظمت یہ ہے کہ نزول قرآن اس میں ہوا ہے، دفعتاً واحدہ، جو حضور اکرم کے سینہ اقدس پہ اور پاکیزہ دل پر نازل ہوا ہے، وہ قرآن مجید لیلۃ القدر میں نازل ہوا ہے۔ تو یہ جو کہا گیا ہے کہ رمضان بہار قرآن، یہ امام محمد باقر علیہ السلام کا فرمان ہے۔ اس میں وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ لکل شیء ربیع و ربیع القرآن شہر رمضان، جیسے آپ نے ترجمہ بیان کیا ہے، ہر شے کی ایک بہار ہوتی ہے، اور رمضان کی، قرآن کی بہار جو ہے وہ ماہ رمضان ہے۔ صاحب ہمیں ایک بریک لینا ہے، بریک کے بعد اس حدیث کو ایک دفعہ پھر پڑھیے گا اور پھر تشریح۔ انشاءاللہ ناظرین، بہت ہی خوبصورت گفتگو کا یہ آغاز ہو چکا ہے، اس سلسلے کو ہم اسی طرح سے جاری رکھیں گے، لیکن اس شارٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بیک ناظرین، مرحبا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید۔ ماشاءاللہ بہت ہی آج خوبصورت ہمارا موضوع اور بہت ہی خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، تو اس کو آپ بھی سب آگے بڑھاتے ہیں۔ جی، ہم نے وعدہ کیا تھا مولانا عارف حسین بالکل بالکل، وعدے کو ہم نبھائیں گے ضرور۔ ایک بڑی خوبصورت روایت پڑھی تھی آپ نے، جو میں نے بھی سرنامے میں پڑھی تھی انٹروڈکشن میں، کہ ہر شے کی ایک بہار ہے، اور قرآن کی بہار رمضان۔ دونوں علماء سے ہم اس کا مفہوم سمجھ رہے ہیں کہ مفہوم کیا ہے۔ جی، میں عرض کروں کہ لکل شیء ربیع و ربیع القرآن شہر رمضان، ہر شے کی ایک بہار ہے، اور رمضان کی، قرآن کی بہار جو ہے وہ رمضان کا مہینہ ہے۔ ایک اور حدیث مجھے ملی بڑی پیاری، میں نے اس کو اس کے ساتھ سیٹ کیا۔ حضرت علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں تفقہوا فیہ، قرآن میں تدبر کرو، قرآن میں تفکر کرو، غور و فکر کرو، لأن فیہ ربیع القلوب، چونکہ قرآن میں دلوں کی بہار ہے۔ اچھا، ماہ رمضان میں قرآن کی بہار ہے، قرآن میں دلوں کی بہار ہے۔ اس کا معنی یہ ہے کہ ہم تو وصل ہو گئے نا جی، ہمارے دل وصل ہو گئے۔ اگر قرآن کے ساتھ وصل ہوں گے، رمضان سے شروع کریں گے، قرآن تک پہنچیں گے، اور ہمارے دل اس سے منور ہوں گے، میں سمجھتا ہوں بہت بڑی قرآن کی، جہاں ظاہر ہے، دیکھیں انبیاء کرام جو تشریف لائے، حضور اکرم کے بارے میں بھی ہے کہ یتلو علیہم آیاتی و یزکیہم و یعلمہم الکتاب والحکمہ۔ ہم یہ تو کہہ دیتے ہیں آسانی سے کہ تلاوت کا اتنا وہ نہیں ہے، لیکن تدبر اس میں ہونا چاہیے۔ لیکن میرے خیال میں جو احادیث میں ملتا ہے اس میں تلاوت بھی، جیسے اس آیت میں پڑھ رہا ہوں یتلو علیہم آیاتہ، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ہے کہ جس وقت وہ وحی نازل ہوتی تھی اور وہ تلاوت فرماتے تھے، وہ جو ٹیلے تھے، ٹیلوں کے پیچھے کفار جو سخت دشمن حضور کے اور نبوت کے دشمن، اعلان نبوت کے، وہ ٹیلوں کے پیچھے آ کر بیٹھ کر حضور کی تلاوت سنتے تھے۔ جب واپس جاتے تھے اپنے اس مرکز میں، تو ان کے بڑے بڑے جو گرو گھنٹال ہوتے وہ پوچھتے تھے کہ آپ وہاں چلے گئے؟ کہا اس شخص کے پتہ نہیں کوئی آواز میں ایسی تاثیر ہے کہ ہم اٹریکشن ہے، ہم کھچے چلے جاتے ہیں۔ اس وقت انہوں نے بیٹھ کر آپس میں یہ پروگرام بنایا کہ ہم یہ کہیں آگے یہ شخص نعوذ باللہ جادوگر ہے، یہ ساحر ہے، فلاں، یہ سب حربے تھے کہ حضور کی وہ جو تاثیر ہے زبان مبارک میں اور قرآن کا جو اثر ہے اس کو روکا جائے، وہ بھی شامل رہتا ہے۔ ہم روٹیٹ کرتے رہیں گے، ابھی وقت ہے، انشاءاللہ پوچھتے رہیں گے۔ ڈاکٹر صاحب، ایک بات اور مجھے جو
ماہ مبارک رمضان کے حوالے سے اور قرآن پاک کے تعلق کے حوالے سے نظر آتی ہے کہ واقعاً بہار ہے. آپ دنیا میں امریکہ سے لے کے آسٹریلیا تک اور جاپان سے لے کے پھر جو ہے وہ ناروے کے نارتھ پول تک جائیں، تمام مساجد میں، تمام خانقاہوں میں، امام بارگاہوں میں، گھروں میں، ہر جگہ قرآن پاک کی تلاوت ہو رہی ہے. اور اس کے معجزے نظر آ رہے ہیں کہ پوری دنیا میں جہاں پر بھی تلاوت ہو رہی ہے وہی ایک قرآن سب مسلمان پڑھ رہے ہیں. اور یہ بھی ایک معجزہ نظر آتا ہے. دنیا میں کوئی ایسی کتاب نہیں جس کا کوئی ایڈیشن شائع ہوا اور اس میں تبدیلی نہ ہوئی ہو. تو ایک یہ معجزہ بھی ہمیں قرآن کا نظر آتا ہے ماہ رمضان میں. اور پھر جو آغا صاحب نے فرمایا کہ تدبر، تلاوت، اور یہ بھی پوری دنیا میں ہو رہی ہوتی ہے. جی بالکل. اچھا، جس طرح رمضان المبارک کی اپنی انفرادیت ہے نا بقیہ ایام میں اور مہینوں میں، قرآن حکیم کی امتیاز جو ہے دیگر الہامی کتب میں، ان میں سے ایک یہ تلاوت ہے. اب آپ دیکھتے ہیں کہ تلاوت جو حسن ادائیگی سے پڑھنا، یہ قرآن حکیم میں خود آتا ہے. اللہ تعالیٰ تبارک و تعالیٰ کی طرف نتلو علیک، یہ ہم تلاوت کریں گے آپ کی طرف. اور حضرت جبریل کے بارے میں بھی آیا کہ انہوں نے تلاوت کیا حضور نبی کریم کی طرف. اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا کہ آپ پڑھیے، آپ تلاوت کیجئے. اور آپ کے منصب رسالت کا ایک خاص حصہ فرمایا گیا کہ یتلو علیہم آیات، کہ قرآن حکیم کی آیات کو آپ تلاوت فرماتے ہیں. پھر اہل ایمان کو یہی وصیت اور نصیحت ہے کہ تم پڑھو، تلاوت کرو، اور ترتیل سے پڑھو اس کو، اور حسن ادائیگی سے پڑھو. اور یہ اس کا پھر اثر ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی لمحہ ایسا نہیں ہے 24 گھنٹے کے اندر جہاں کسی نہ کسی موقع پر اس پورے گلوب میں یہ تلاوت جاری نہ ہو. اور رمضان المبارک میں تو پھر اس میں اس قدر اضافہ ہوتا ہے کہ ہر جگہ، ہر گھر میں اور ہر مسجد اور ہر عبادت گاہ میں وہ تلاوت شروع ہو جاتی ہے. پھر اس کا ڈاکٹر صاحب اثر ابھی ہم نے جب آغاز کیا اپنی نشریات کا، تو آج کے قاری صاحب، قاری محمد حسنینی اتنی خوبصورت تلاوت کر رہے تھے کہ اب ہم نے، کیونکہ میزبانوں کا فرض ہے کہ ٹائم مینجمنٹ کریں، ورنہ وہ جی نہیں چاہ رہا تھا اس وقت کہ ہم تلاوت کو روکیں اور ادھر آئیں. تو یہ جو خاص ایک فہم اور پھر اس کا اثر ہے قرآن پاک. ابھی بات علامہ صاحب بھی کر رہے تھے کہ بعض اوقات نا لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ اس کو ایسے پڑھنے سے کیا فائدہ. میں نے اس لیے یہ بات کی کہ تلاوت ایک خاص قرآن کا اعجاز ہے. دیگر کسی کتاب الہامی کے ساتھ یہ نسبت نہیں ہے. اور پھر یہ کہ دیکھیں کلام الہی کا انسان کے ذہن اور اس کی زبان سے جب گزرنا ہے تو اس کی کیا فیوز و برکات ہو سکتی ہیں. میرے ساتھ بحث میں ایک اسی طرح شخص کہنے لگے، وہ اپنے آپ کو اسکالر بھی سمجھتے تھے، اور ہمارے یہاں آپ کو پتہ ہے ایک طبقہ کہلاتا تھا اہل قرآن کا. تو وہ اس انداز سے کہنے لگے کہ آپ پروفیسر ہیں اور آپ پڑھاتے ہیں قرآن، آپ بھی یہی بات کرتے ہیں کہ صرف تلاوت. میں نے کہا ہمارے الفاظ محض آپ کے ساتھ جو میں گفتگو کر رہا ہوں، اس کے اثرات کتنے ہوں گے کہ میں اگر آپ کو گالی دوں تو آپ پر کیا اثرات ہوں گے. تو انہوں نے فرمایا کہ جی یقیناً میرے اوپر. تو میں نے کہا اگر میرے عام سے الفاظ اور گھٹیا الفاظ وہ اتنا اثر رکھ سکتے ہیں تو کلام الہی کا کیا یہ اثر نہیں ہوگا کہ جو سنے، جو کہے، جو بولے اس کو وہ معطر کرتا چلا جائے، مطہر کرتا چلا جائے. ڈاکٹر صاحب اب جس ہستی کے طفیل ہم تک یہ عظیم قرآن پاک پہنچا، تو آپ اگر آپ اجازت دیں تو ہم فخر کوہٹ سے کہیں کہ خوبصورت نعت سنائیں، پھر اگر وقت ہوا تو پھر گفتگو پہ آئیں گے، ورنہ وقت پر چلے جائیں گے. جی فخر عباس صاحب بسم اللہ کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رمضان المبارک کی خوبصورت ساتیں، بابرکت گھڑیاں، میں پوری ٹیم سچ ٹی وی کی پوری ٹیم کو میں دل کی عطا گرائیوں سے بات پیش کرتا ہوں. چند اشعار نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیش کروں گا. مجھ خطا کار سا انسان مدینے میں رہے
خطا کار سا انسان مدینے میں رہے بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے اور دور رہ کر بھی اٹھاتا ہوں حضوری کے مزے دور رہ کر بھی اٹھاتا ہوں حضوری کے مزے میں یہاں اور میری جان مدینے میں رہے ان کی الفت غم کونین بھلا دیتی ہے ان کی الفت غم کونین بھلا دیتی ہے جتنے دن آپ کا مہمان مدینے میں رہے مجھ خطا کار سا ناظرین مرحبا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید ماشاءاللہ سے بہت ہی خوبصورت آج کا ہمارا موضوع بہت ہی خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری ہے اب جی سب یہ گفتگو کے سلسلے کی جانب بڑھنے سے پہلے ایک پیغام ہے ناظرین کے لیے پہلے پیغام ناظرین تک پہنچاتے ہیں کیونکہ برانڈنگ بھی بہت زیادہ ضروری ہے ایڈز بھی بہت زیادہ ضروری ہے سو آج کی ہمارے جو پہلی برانڈنگ ہے جو آج میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں ویسے تو آج کل کے موسم کی آپ بھی سب بات کریں موسم بڑا خوشگوار ہوا ہوا ہے ٹھنڈا ٹھنڈا موسم ہوا ہوا ہے لیکن یہ ہمیشہ پتہ نہیں چلتا ایگزیکٹلی گرمی آتے پتہ نہیں چلتا اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ ناظرین کو پہلے سے ہی ہم اویئر کر دیں آگاہ کر دیں گرمی کی جب بات کرتے ہیں سویٹنگ ہوتی ہے بہت ساری ہمیں ایشوز کا سامنا کرنا پڑتا ہے اسپیشلی جرمز کی ہم بات کرتے ہیں بڑوں کو بچوں کو کیسے محفوظ رکھیں سو اس کے لیے آپ کو آج ہم حل بتائیں گے اور حل ڈیٹول آپ کے لیے لایا ہے کیسے ڈیٹول
कूल से, जिसमें मेंथोल है जो कि 5 डिग्री तक आपको कूल रखता है और 99.9% जर्म्स का जो है वो खात्मा करता है। यानी कि हमारे पास सोल्यूशन अभी सब आ चुका है गर्मियों का इस दफ़ा जो है, तो आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यकीनन आपका, मेरा, आबिद साहब आपका भी, हम सब की जो चॉइस है, जो सिलेक्शन है वो डेटॉल कूल होनी चाहिए। अब इसी के साथ किचन का चक्कर भी लगवा लेते हैं नाजरीन को। और किचन की जब बात करते हैं तो इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से जो है वो माशाल्लाह से हमारे किचन का सेगमेंट जो है वो स्पॉन्सर किया गया है। और इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से हमारी शेफ़ ज़ैनब इरशाद साहिबा जो है वो हमारे साथ होती हैं और डेली बड़ी ज़बरदस्त आबिद साहब वो डिशेस हमें बना कर खिलाती हैं और नाज़रीन को भी बताती हैं। ज़ैनब हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम ज़ैनब, कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। ज़ैनब क्या आज नाज़रीन के लिए और हमारे लिए लाई है रेसिपी? क्योंकि बहुत दिनों से फरमाइश आ रही थी कि मीठा बनाया जाए। तो आज ये आपकी फरमाइश तो नहीं थी कि इनकी मुस्कुराहट बता रही है। आज मैं बहुत मज़ेदार डिज़र्ट बना रही हूँ। अच्छा। लबे शीरी। ओह जी, ये तो नाम ही ऐसा है कि मिठास मुंह में आ जाती है। क्या क्या इसमें ऐड कर रही हो? बड़े कलरफुल चीजें हमें दिखाई दे रही हैं। जी बिल्कुल। इसमें मैंने कलरफुल सवैयाँ ले ली हैं बॉइल्ड करके। अच्छा। बादाम लिए हैं, पिस्ते लिए हैं, किशमिश चाहिए और इसके अंदर जेलीस ले लिए अपने पसंद के। रेड ले लें, मैंगो ले लें, बनाना में ले लें। और इसमें 1 लीटर दूध के अंदर मैंने 3 टेबल स्पून कस्टर्ड डाल के उसको पका लिया। हाफ कप शुगर ऐड करके। और ये मैंने मिक्स फ्रूट टिन लिया है। अब करना ये होगा कि इन सारी चीज़ों को मैं अभी मिक्स करूँगी। ठीक है। मिक्स करके इसके बाद इसकी प्रेजेंटेशन के लिए ये बादाम, पिस्ते और किशमिश के साथ इसकी प्रेजेंटेशन करूँगी और ये चिल करके। आज हमें बताएं कि ये डिश बड़ों की है या बच्चों की है या दोनों की है? ये बड़ों की भी है, बच्चों की भी और उलमा के कोई लिए भी। डिश सिर्फ बच्चों की नहीं होती, उनका सिर्फ नाम होता है। नाम होता है, एग्जैक्टली। खास तौर पे जो बच्चों की डिशेज हैं वो बड़े ज्यादा शौक से खाते हैं। एग्जैक्टली। जितनी कलरफुल हैं बड़े तो ज्यादा अट्रैक्ट हो रहे होते हैं इस कलरफुल डिश की तरफ। चलें ज़ैनब, आप अपनी डिश रेडी करें, अपनी रेसिपी तैयार करें। आबिद साहब हम मेहमानों से गुफ्तगू करते हैं। सर मैं दुआ कर रहा हूँ कि ये इफ्तार से कुछ देर पहले तैयार हो ताकि मिल जाए, ज्यादा पहले तैयार ना हो। ये जल्दी डिश तैयार हो जाएगी इंशाल्लाह। आगा साहब आपसे बात वो बड़ी मारूफ रिवायत की कि हर शय की बहार है और कुरान की बहार माह रमज़ान है, वो तज़किरा फरमा रहे। मैं अर्ज़ करूँ कि वक्त भी कम होता है जी जी, लेकिन मौजू बहुत खूबसूरत और बहुत वसी है। और मैं नाज़रीन की खिदमत में अर्ज़ करूँगा कि हमने ये सोचना है, ये हदीस तो आ गई आगे रमज़ान जो है वो कुरान की बहार है, लेकिन क्या कभी मैंने ये सोचा है कि मैंने भी अपने लिए रमज़ान को कुरान की बहार बनाना है या सिर्फ बस उन्होंने फरमा दिया और मेरे लिए बहार बन गई? नहीं, उन्होंने तो खुशखबरी दी कि अगर आप बनाना चाहते हैं तो बन सकती है। अब बहार हो और आदमी ने आंखें बंद की हुई हो तो उसे कोई अगर न मेरी जिंदगी में रोज़ा हो न मेरी जिंदगी में कुरान हो तो फिर तो बहार नहीं बन सकती। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत प्यारी हदीस मैं सबकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा। वसाइल शिया जिल्द नंबर 6 में है, हुजूर अकरम इरशाद फरमाते हैं, मन क़रा अल कुरान इब्तिगान लिवजहिल्लाह तफस्सुहन फी है। क्या खूबसूरत है कि जो कुरान पढ़े और इस नीयत से कि मैं खालिसतन रिज़ाए खुदावंदी के लिए तिलावत कर रहा हूँ और उसमें तफक्कुर भी कर रहा हूँ, साथ साथ तफक्कुर भी करे, तो फलहू सवाबो मिसले माओतिया जमील मलाइका वल अंबिया व सालिहीन। क्या खूबसूरत अजर है कुरान मजीद पढ़ने का कि जो कुरान इस नीयत से पढ़े कि मैं अल्लाह की रज़ा के लिए पढ़ रहा हूँ और उसमें तदब्बुर भी कर रहा हूँ, तफक्कुर भी कर रहा हूँ, उसको इतना सवाब मिलेगा जितना तमाम मलाइका को, तमाम अंबिया और तमाम सालिहीन जो है उनको जो अजर मिला है वो अजर मुझे भी मिलेगा। क्या आसान है। मैं कुरान किया। अच्छा, फिर ये है ना कि हमारे यहाँ रिवाज है, मैं यहाँ अर्ज करूँगा कि कुरान मजीद को बसावकत इतना तेजी से पढ़ते हैं। मैं किसी पे तनकीद तो नहीं कर सकता, हक भी नहीं है, लेकिन इतनी तेजी से पढ़ना कि कुरान समझ भी नहीं आए। हालांकि कुरान खुद इरशाद फरमाता है वरत्तिल कुरान तरतीला, कुरान को ठहर ठहर के खूबसूरती के साथ पढ़ो। आप देखें इमाम काबा को देखें, कुरान मजीद पढ़ता है, क्या खूबसूरत। दुनिया के लोग मेरे ख्याल में जो गैर मुस्लिम है वो भी सुनते होंगे तो लज्जत हासिल करते होंगे। कुरान मजीद खूबसूरत किताब है, उसे खूबसूरत अंदाज में पढ़ना चाहिए।
اپنی زندگی میں قرآن پڑھ کے وہ بہار لانی چاہیے، اور ظاہر ہے جب میں پڑھوں گا تو میرے دل میں بھی بہار آئے گی، اور بہار کا احساس تب ہی ہوگا جب میں قرآن پڑھوں، قرآن میں غور و فکر کروں، قرآن کی تعلیمات کی طرف دیکھوں اور اپنے دل کو اس سے سجانے کی کوشش کروں، تب میرا دل بہار بنے گا۔ اور اگر میں یہ کوشش ہی نہ کروں، میں آگے قدم ہی نہ بڑھاؤں، اولاً پڑھوں ہی نہیں، پڑھوں بھی صحیح تو وہ رتل القرآن ترتیلاً والی بات ہی نہ ہو، اور میں اس کے مفہوم کی طرف توجہ ہی نہ کروں، تو میرے خیال میں پھر میرے دل میں اس طرح بہار نہیں آئے گی۔ ڈاکٹر صاحب وقت ہمارے پاس کم ہے، ہم نے نعت کی طرف بھی جانا ہے، لیکن ایک پوائنٹ وہی جو قرآن اور روزے کا تعلق، پھر میں نے ایک حدیث پڑھی جس کا مفہوم کہ قیامت کے دن روزہ بھی شفاعت کرے گا اور قرآن پاک بھی شفاعت کریں گے، پھر وہی، اور اگر ماہ رمضان ہو جس میں روزے رکھے ہوئے ہوں، قرآن پڑھ رہا ہو، تو پھر تو دونوں کی شفاعت کی اس وقت کیا ہی بات ہو۔ جی بالکل، حدیث مبارکہ میں یہ آتا ہے کہ قیامت کے روز قرآن حکیم یا تمہارے خلاف گواہی ہے یا تمہارے حق میں گواہی۔ اب یہ خلاف اسی طرح ہے کہ اگر میں نے قرآن کو طاقوں پہ سجایا ہے، سجا کے رکھ دیا ہے، اور میں اس کے اپنی پشت بھی نہیں کرتا اور اونچا بھی رکھتا ہوں، لیکن کبھی اس کو، یا پھر میں ختم کرنے کا بڑا اہتمام کرتا ہوں، اس کو شروع کبھی نہیں کرتا، یا پھر اس پر عمل نہیں کرتا، میں محض پڑھ کے تو اس کو، یہ سب ہمارے خلاف گواہیاں ہو رہی ہیں، یہ گواہی ساری خلاف جائے گی۔ اور اگر میں اس سے پڑھتا ہوں، سنتا ہوں، اور اس کے بعد اس پہ عمل کی کوشش کرتا ہوں اور تفکر و تدبر کرتا ہوں اور فی الآیات، تو پھر میرے لیے وہ قرآن میرے حق میں گواہی بنے گا۔ اور یہ قرآن حکیم کی گواہی جو ہے، یہ سب سے معتبر گواہی ان معنوں میں ہے کہ جب قرآن ہم پڑھتے ہیں تو وہ ہمارے قلب و ذہن سے اتر کے ہماری زبان تک آ کر پھر ہماری سماعتوں سے، اپنی سماعتوں سے ٹکراتا ہے، تو اس اعتبار سے قرآن اپنے رنگ میں رنگ لیتا ہے۔ صرف اس تیاری کی ضرورت ہے، اس تیاری کی ضرورت ہے، اس طلب اور جستجو کے ساتھ پڑھنے کی ضرورت ہے جو دراصل یہاں مطلوب ہے۔ اور ہم اس ہدایت کی طلب کے ساتھ اور اپنے حق میں گواہی بنانے کی خاطر اگر اس کی تلاوت بھی کریں اور اس کو اپنے عمل کا حصہ بناتے چلے جائیں تو علم و عمل دونوں کی راہیں روشن ہو جائیں۔ ماشاءاللہ۔ ہمارے پاس 2-2.5 منٹ ہیں، اگر آپ کہیں تو ہم ضرور کیوں نہیں، جی فقر عباس 2-2.5 منٹ ہیں، جلدی سے ہمیں بڑی خوبصورت سی نعت سنائیں۔ بسم اللہ کیجئے۔ اٹھا دو پردہ، دکھا دو چہرہ، کہ نور باری حجاب میں ہے، زمانہ تاریک ہو رہا ہے، کہ مہر کب سے نقاب میں ہے، انہی کی بو مایائے سمن ہے، انہی کا جلوہ چمن چمن ہے، انہی سے گلشن مہک رہے ہیں، انہی کی رنگت گلاب میں ہے، کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے ہیں ہاتھ اور بھرے خزانے، کھلے ہیں ہاتھ اور بھرے خزانے، بتاؤ اے مفلسو کہ پھر کیوں تمہارا دل اضطراب میں ہے، کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر، نہ کوئی حامی نہ کوئی یاور، بتا دو آ کے میرے پیمبر کہ سخت مشکل جواب میں ہے، زمانہ تاریک ہو رہا ہے،
کہ نور باری حجاب میں ہے. बैक नाज़रीन, हमारा ब्रेकफास्ट ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद. माशाल्लाह आज का हमारा मौजू रमज़ान और बहार कुरान, बहुत ही खूबसूरत मौजू. उलमा कराम हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत ही खूबसूरत डिस्कशन का सिलसिला भी जारी है. आप भी सब मेहमानों की जानिब बढ़ने से पहले किचन की जानिब जरा चक्कर लगा. उम्मीद है कि डिश तैयार होगी क्योंकि इफ्तार का वक्त करीब है और आज है भी मीठी डिश है. इफ्तार का वक्त भी करीब है, तो हम चाहते हैं कि नाज़रीन को फाइनल डिश हम जरा दिखा दें. फाइनल जो रेसिपी है वो नाज़रीन के साथ हम शेयर कर ले, ताकि अगर कोई बनाना चाहे तो जल्दी जल्दी फाइनल डिश दिखाना और उस वक्त रेसिपी बताना, ये बहुत बिल्कुल, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. ज़ैनब, आपकी रेसिपी डिश मीठी तैयार हो चुकी है? जी बिल्कुल रेडी है. बिल्कुल रेडी हो चुकी है. जी बिल्कुल. क्या बात है, कलरफुल आबिद साहब डिश तैयार हो चुकी है. नाज़रीन को ज़रा एक दफ़ा रेसिपी बता दें, क्या क्या चीज़ें आपने ऐड की और किस तरह से आपने ये बनाया, ताकि अगर कोई इस मीठी डिश को अपने इफ्तार में शामिल करना चाहे तो वो जल्दी से बना ले. इसके लिए मैंने 1 लीटर दूध लिया है. दूध के अंदर मैंने 3 टेबल स्पून कस्टर्ड पाउडर डाल के और हाफ कप शुगर डाल के इसको मैंने बना लिया. कस्टर्ड स्मूथ सा एक बना के इसको मैंने चिल कर लिया. 200 ml मैंने इसके अंदर क्रीम यूज़ की है और इसके अलावा मैंने इसके अंदर नट्स यूज़ किए हैं, किशमिश यूज़ किया है, पिस्ता और बादाम यूज़ किया है. 2 फ्लेवर की मैंने इसमें जेली ली है और इसके अलावा सवैयाँ, जो कलरफुल सवैयाँ मिलती हैं, पास्ता सवैयाँ, उनको मैंने बॉयल करके वो इसमें ऐड कर दी हैं. और मिक्स फ्रूट टिन है या फिर आपके पास जो भी अवेलेबल फ्रूट्स हों वो आप इसमें ऐड करें. इन सारी चीज़ों को मैंने अच्छा सा एक मिक्स दिया और इसको चिल होने के लिए रख दिया था फ्रिज के अंदर. उसके बाद इसकी ये प्रेजेंटेशन मैंने की है. ठंडा हो जाएगा और अफ्तारी में आप इसको नोश फरमा सकते हैं. बच्चे और बड़े दोनों खा सकते हैं ज़रा? जी बच्चे और बड़े दोनों आपकी. जी बिल्कुल. ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया ज़ैनब. इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से आप हमारे साथ इतनी ज़बरदस्त डिशेस डेली जो है वो बना के हमें खिलाती भी हैं, नाज़रीन को बताती भी हैं. मेहमानों की जानिब आप बातें. जी मेहमानों से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखते हैं. और अभी मौलाना आरिफ हुसैन भाई साहब फरमा भी रहे थे कि वक्त कम मिलता है, लेकिन हमने दोनों उलमा से इस्तिफादा करना है और इसी कम वक्त में बड़ी खूबसूरत, मुदल्लल और इफेक्टिव बातें सुननी है. आगा साहब, आप फरमा रहे थे कि बहुत खूबसूरत अहादीस हैं आपके पास. जी, मैं अर्ज करूं कि बहार कुरान, मैंने पहले कहा कि हमने अपनी ज़िंदगी को मुनव्वर करना है कुरान से. सिर्फ ये हदीस पढ़ लें कि माह मुबारक रमज़ान बहार कुरान है, काफ़ी नहीं है. हमने इस रमज़ान को अपने लिए बहार कुरान बनाना है. उसके लिए मैं 3 चीज़ें अहादीस की रोशनी में अर्ज करूँगा. सबसे पहले हुजूर अकरम इरशाद फरमाते हैं, नव्वेरू बुयूतकुम बितिलावतिल कुरान, आगे अपने घरों को तिलावत कुरान से मुनव्वर करो. ये ना हो कि तुम बाहर जाओ, बाकी हर जगह ख़त्म कुरान में शामिल हो और वहाँ पढ़ो, लेकिन अपने घर में कुरान न पढ़ो और कुरान सजा के अलमारियों में रखो. मेरे ख्याल में इससे बहार कुरान मेरी ज़िंदगी में नहीं आएगी. दूसरा, तदब्बर फिल कुरान. आप कुरान खुद इरशाद फरमाता है, अफला यतदब्बरून अल कुरान अम अला कुलूबिन अक़फ़ालुहा. कुरान में तदब्बर नहीं करते हो क्या? तुम्हारे दिलों पे ताले लगे हुए हैं. अगर मैं अपनी ज़िंदगी को बनाना है कुरान की बहार और अपने दिल को बहार बनाना है और दिल में कुरान को सजाना है, तो मुझे चाहिए कि जहाँ मैं तिलावत करता हूँ, तिलावत का सवाब अपनी जगह पे है, लेकिन उसका जो समर हासिल करना है वो तदब्बर के साथ मुझे हासिल होगा. अगर मैं तदब्बर नहीं करूँगा तो मैं समझूंगा कि मैं उस कमाल तक नहीं पहुँच सका जिसके लिए कुरान नाजिल हुआ. और तीसरी चीज़, फिर हुजूर अकरम इरशाद फरमाते हैं कि कुरान मजीद में बेशक तिलावत भी करो, तदब्बर भी करो, तफक्कुर करो, लेकिन अगर उस पर अमल न करो, उसके अहकामात पे, तो फिर भी खसारे में हो. मन करा अल कुरान, हुजूर इरशाद फरमाते हैं, मन करा अल कुरान वलम या अमल बेह, जो कुरान पढ़े लेकिन उस पर अमल न करे तो हशरहुल्लाह कल अमा, अल्लाह उसे रोज़े क़यामत अंधा बना के महशूर करेगा. कितने कि मैं समझता हूँ कि हम वही एक और हदीस है ना कि रुब्बताल लिल कुरान वल कुरान यलानो,
اب قرآن تو پڑھتا ہے وہ قاری جو ہے، اور اس کے بارے میں بہت سے قرآن کی تلاوت کرنے والے ہیں، حالانکہ قرآن ان پہ خود لعنت بھیجتا ہے، اس لیے کہ وہ صرف زبان لقلق ہے، زبان سے ادا کرتے ہیں، اپنی زندگی میں یا آگے اس میں سوچتے نہیں ہیں کہ قرآن میرے لیے کیا پیغام لائے اور میں اپنی زندگی میں کیا تبدیلی لا سکتا ہوں۔ ڈاکٹر مستفیض علوی صاحب، ابھی جو آپ نے بھی اور قبلہ نے بھی بات کی کہ یہ مراحل ہیں، جیسے ہم کسی باغ میں جاتے ہیں تو ایک خوبصورت پھول دیکھتے ہیں یا پھل دیکھتے ہیں تو اس سے بھی ایک احساس تراوٹ اور احساس روح افزائی تو ہوتا ہے، لیکن اگر اسے حاصل نہ کریں تو کوئی فائدہ نہیں، اور پھر اس سے مستفیض نہ ہو تو پھر بھی کوئی فائدہ نہیں۔ تو قرآن کے بھی یہ 3 مرحلے ہیں، پہلے اس کی تلاوت، اور تلاوت نہیں کریں گے تو ظاہر ہے اس کو حاصل کیسے کریں گے، پھر اس کو سمجھنا، اور پھر تیسرا اس پر عمل کرنا۔ قرآن کی بات ہو رہی ہو اور علامہ اقبال کو ہم بھول جائیں تو یہ بھی میں ممکن نہیں ہے۔ بالکل جو بات آپ نے فرمائی اسی حوالے سے علامہ اقبال جو ہیں وہ جگہ جگہ اس پہ اشارہ کرتے ہیں، لیکن صرف 2 باتیں میں عرض کروں گا۔ ایک تو یہ کہ قرآن حکیم کو محض ایک کتاب سمجھ کر کبھی کبھار پڑھ لینا، اکیڈیمکلی اس سے کچھ فیض یاب ہو جانا، یہ بھی کافی نہیں ہے۔ اقبال کہتے ہیں کہ جب تک تیرے دل پہ نہ ہو نزول کتاب تو ایک تو اس وقت تک قرآن کا حق ادا نہیں ہوگا۔ دوسرا یہ ہوا کہ قرآن حکیم کو محض وہ کہتے ہیں نا ای کتاب نیس چیزیں دیگر است، یہ صرف کتاب نہیں ہے، یہ کچھ اور ہے، وہ نسخہ کیمیا ہے، وہ نسخہ کیمیا شفاء لما فی الصدور بھی ہے اور وہ شفاء لما فی السطور بھی ہے، کہ جو ہمارے فطور فکری اخلاقی جنم لیتے ہیں، ہماری جو فکری تربیت ہے اور ہماری ذہنی مشق ہے، اس سے بھی بچانے کا علاج قرآن ہے، اور ہمارے روحانی بیماریوں کا علاج بھی اسی میں ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ہمارا سلوک کا معاملہ بھی اقبال کی نظر میں بڑا عجیب ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جو زمن بر صوفی و ملا سلامے کہ پیغام خدا افتند مارا، ولے تعویل شاں در حیرت انداخت، خدا و جبرائیل و مصطفیٰ، کہ جو اس کی تعویلات ہم کرتے رہتے ہیں، جو علماء کا اس سے تعلق ہے الا ماشاءاللہ، انہوں نے بھی اس کو اس طرح سے نہیں لیا، اور اس کی تعبیر و تشریح اور تفسیر اور توضیح میں بعض ایسی چیزوں کو شامل کر دیا گیا، وہ بھی اقبال نے کہا نا خود بدلتے نہیں، قرآن کو بدل لیتے ہیں۔ تو وہ جو قرآن پس منظر میں اپنی اصل روح کے ساتھ چلا جاتا ہے، پھر اگر ہم اس طرح کی لیں۔ دوسرا رویہ عامت الناس کا بھی ایسا ہے۔ اقبال کہتے ہیں کہ ہم کہ از یاسین او آساں بمیری، کہ تو یہ سمجھتا ہے کہ یہ تو آسان کرنے، موت آسان کرنے کے لیے سورہ یاسین پڑھو، سورہ یاسین، تو یہ تو زندگی آسان کرنے کی کتاب ہے، اور یہ ختم کرنے کی کتاب نہیں، یہ شروع کرنے کی کتاب ہے۔ اور پھر یہ صرف ایزی چیئر پہ بیٹھ کے مولانا مودودی نے اپنے مقدمہ میں لکھا تفہیم القرآن کی تفسیر ہے، اور دیگر علماء نے دیگر علماء نے بھی اس کو اس دوسرے پہلو میں بیان کیا کہ یہ کتاب وہ نہیں ہے کہ جو آپ آرام ایزی چیئر پہ بیٹھ کے آپ کسی تنہائی میں پڑھتے رہیں، نہیں، اس کا تعلق براہ راست آپ کی فکر و عمل کے ساتھ ہے اور آپ کی زندگی کے ساتھ ہے، انفرادی زندگی بھی اور اجتماعی زندگی۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ قرآن حکیم کو تو اوڑھنا بچھونا بنانے سے معاملات اور مسلمانوں کی اور انسانیت کی ترقی ہی ممکن نہیں۔ ہمارے پاس اب 4-5 منٹ ہے، ہم نے نعت بھی سننی ہے، لیکن میں دونوں علماء سے چاہوں گا کہ آج کے پروگرام کا آخری پیغام، آج کے پروگرام کا، ان سے ہم مستفید ہوتے رہیں گے۔ قرآن پاک کچھ ہمیں اس طرح کی تشویق دلائی ہے کہ واقعی تلاوت قرآن اور پھر تدبر فی القرآن اور پھر عمل فی القرآن، یہ تینوں چیزوں کو ہم اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیں۔ میں یہاں یہ نقطہ اپنے ناظرین سامعین کو بتاؤں گا کہ یہ نہ سمجھنا قرآن صرف آخرت کے لیے ہے، چونکہ ہم فضائل جو بتا رہے ہیں تو آپ سمجھیں کہ صرف آخرت کے لیے ہے۔ یہاں یہ بھی حدیث میں نے سنائی ہے کہ نوّروا بیوتکم، اپنے گھروں کو منور کرو، گھر میں برکت نازل کرنی ہو، گھر میں رحمت نازل کرنی ہو۔ میں نے ابو علی سینا کی زندگی میں، معروف دانشور ہیں، ان کی زندگی میں نے پڑھا ہے کہ وہ جب بھی کسی مسئلے میں تحقیق میں جاتے تھے، ریسرچ میں جاتے تھے اور کہیں وہ پھنس جاتے تھے، انہوں نے اپنے اس ریسرچ سینٹر میں چھوٹی سی مسجد بنائی ہوئی تھی۔ جب وہ پھنس جاتے تو وہاں مسجد میں چلے جاتے، قرآن کھول کے تھوڑی تلاوت کرتے تو اس کا مسئلہ حل ہو جاتا تھا۔ میں ایک مثال، ٹائم کم ہے،
آیت اللہ ہاشمی رفسنجانی جب ایران کے صدر تھے وہ رشیا کے دورے پہ گئے, واپس آگے انہوں نے جمعے کے خطبے میں نے خود ان کی زبان سنا ہے, انہوں نے کہا کہ روسی سائنسدان مجھے اس خلائی اسٹیشن پر لے گئے, وہ کہتے ہیں جس وقت ہم نے یہ قائم کیا اور اوپر آئے تو ہم پھنس گئے یہاں جناب کہ یہ کوئی خرابی ایسی آ گئی جو ہماری سمجھ سے بالاتر تھی. ایک افغانی ہمارے ساتھ تھا جو مسلمان تھا, ہم نے دیکھا کہ مسلسل کچھ پڑھ رہا ہے, پڑھتے جا رہا ہے جناب, اور اچانک اس نے کہا کہ ٹھہرے, آگے آیا, کچھ پڑھ کے اوپر وہ دم کیا جسے ہم کہتے ہیں, اور وہ انجن چل پڑا جناب ہمارا. ہم بہت خوش ہوئے, وہ تو ہم نے کام کیا. واپس آئے تو ہم نے اس سے پوچھا کہ آپ نے کیا پڑھا, اس نے کہا میں قرآن مجید کی تلاوت کر رہا تھا. قرآن جہاں آخرت کی مشکلات کا حل اس میں آئے وہاں دنیا کی مشکلات کا حل اس میں. ڈاکٹر صاحب آخری جملہ میں ہمارے پاس اسی تسلسل میں جو حدیث مبارکہ میں آتا ہے نا کہ مسلمانوں کو وہن کی بیماری ہو جائے گی, جی اور وہ تعداد میں بہت ہو جائیں گے, لیکن ان کا اثر دنیا میں یا دیگر انسانوں پر کم سے کم رہ جائے گا. تو پھر پوچھا گیا صحابہ کی طرف سے کہ اس کا علاج کیا ہے, تو اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک کو, تلاوت کو اس کا علاج بتایا اور موت کو یاد رکھا. وقت میرا خیال ہے بس افطار کا ہوا چاہتا ہے, جلدی سے ہم ایک اور بڑے خضوع و خشوع کے ساتھ کلام ہم افطار ہے. ناظرین بریک کی جانب بڑھنا, لیکن اس سے پہلے خوبصورت سا کلام سنتے ہیں. جی فخر عباس صاحب بسم اللہ کیجیے. کیا شان ہے کیا رتبہ ان کا, سبحان اللہ سبحان اللہ. رکھتے ہیں وہ منصب سب سے جدا, سبحان اللہ سبحان اللہ. چہرے کے بیان اوصاف کروں یا مدح کروں میں زلفوں کی, ہے بے مثل ہے وہ تو سرتاپا, سبحان اللہ سبحان اللہ. جب میرے آقا چلتے تھے خوشبو سے مہکتے تھے رستے, اور ابر بھی سایہ کو نہ رہتا, سبحان اللہ سبحان اللہ. اور رخ ان کا جدھر ہو جاتا ہے, قبلہ بھی ادھر ہو جاتا ہے, قبلہ بھی ادھر ہو جاتا ہے. ان کی رضا میں رب کی رضا ہے, ان کی رضا میں رب کی رضا, سبحان اللہ سبحان اللہ. اس حسن شہ کوثر پہ فدا آصف میری جان اور دل بھی میرا, جس نے بھی اسے دیکھا تو کہا سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا شان ہے کیا رتبہ ان کا, سبحان اللہ سبحان اللہ. ماشاءاللہ سبحان اللہ, کیا خوبصورت کلام, ماشاءاللہ. بہت شکریہ فخر عباس صاحب, بہت شکریہ معزز مہمانوں کا, آپ ہمارے ساتھ ہیں. یقیناً ناظرین بریک کی جانب بڑھنے وقت افطار ہے,
तो ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि मरहबा इफ्तार की पूरी टीम को, सच टीवी की पूरी मैनेजमेंट को अपनी दुआ में शामिल रखिएगा और इस मुल्क की अमन सलामती के लिए भी दुआ कीजिएगा। मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। नाज़रीन, मरहबा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुश आमदी। यकीनन हमारी जो डेली की नशरियात है आप लोग बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे होंगे, क्योंकि सच टीवी की मैनेजमेंट ने खुसूसी ये स्पेशल नशरियात जो है आप लोगों के लिए जो है ये ऑर्गेनाइज़ की है। और बहुत कोई डेली हमें इस ट्रांसमिशन से सीखने का, जानने का मौका मिलता है। डिफरेंट हमारे सेगमेंट्स होते हैं, जो कि पहला सेगमेंट अगर मैं रिपीट करती चलूँ तो हमारे उलमा कराम के साथ था, जो कि बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह से हमारी डिस्कशन रही। उसके बाद हमारा किचन का सेगमेंट था, और किचन की जो रेसिपी थी आब्दी साहब वो आपने ज़रूर टेस्ट की होगी। बहुत अच्छी, यस, बहुत टेस्टी थी। और किचन का सेगमेंट इको स्मार्ट मार्केटिंग की जाने से एग्जैक्टली यस लविश, और वाकई वो अपने नाम के साथ नाम की तरह थी जो है वो डिलीशियस थी। नो डाउट, नो डाउट। और अभी जो हमारा सेगमेंट आब्दी साहब हम सबको इसका इंतजार होता है, क्विज का हमारा सेगमेंट है, तो आगे बढ़ाइए इसको। जी, हमारा रोज पहला राउंड, उसके 2 हिस्से होते हैं। पहले राउंड में हम पहले राउंड के पहले हिस्से में हम 3 क्वेश्चन करेंगे। हमारी पहली टीम कायद आजम यूनिवर्सिटी, जवेरिया जफर, मोहम्मद उमर। हमारी दूसरी टीम फाउंडेशन यूनिवर्सिटी, आदिल सद्दोजई और सैयद कामरान अली शाह। पहले राउंड में पहले हिस्से में हम 3 क्वेश्चन करेंगे, और जिस टीम से क्वेश्चन करेंगे सिर्फ वही जवाब दे, दूसरी टीम ने जवाब नहीं देना, और अगर उसने सही दे दिया तो नंबर पहली टीम को मिलेंगे। तो ये ख्याल रख लीजिए अपना अपना। फिर पहले राउंड का दूसरा हिस्सा होता है जो बजर राउंड है। बजर राउंड में जो पहले बजर बजाएगा उससे सवाल किया जाएगा। लेकिन अगर हमें ये पता चला कि इन्होंने बजर बजा दिया और क्वेश्चन के बारे में ये सर्टन नहीं थे, तो फिर हम -5 कर देंगे। यहाँ हमारी थोड़ी जजमेंट आएगी। बजर बजाया और क्वेश्चन का जवाब दिया और वो गलत हो गया, तो वो फिर हम मार्क्स ठीक हो गया। दूसरे राउंड में हम तस्वीर देंगे, इमेज देंगे, आपने शख्सियत बूझनी है। तीसरे राउंड में कोई मिली नगमा होगा या कोई शायरी होगी, और शायर का नाम, मौसीकार का नाम, गुलकार का नाम। तो तैयार हैं आप दोनों टीमें? कायद आजम यूनिवर्सिटी, आपसे हम पहला सवाल करते हैं। अच्छा जी, बड़े सब्र तहम्मुल के साथ जवाब देना है, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी, सोच समझ के मशवरा करके। ठीक हो गया? ऑलराइट जी। हजरत आमना सलामुल्लाह अलैहा के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस मकाम पर थे जब हजरत आमना का इंतकाल हुआ? बड़ा मशहूर मकाम है। नहीं बेटा, ये बड़ा मशहूर मकाम है, मकाम अब्वा। याद आया आपको? बुक में पढ़ा था आपने, अब याद आ गया। तो बड़ा मशहूर, तो ऐसे मशहूर उसके लिए फिर वो देना मुश्किल होता है चांस। जी, फाउंडेशन यूनिवर्सिटी, आदिल सद्दोजई, सैयद कामरान अली शाह, तैयार हैं आप? जी सर। दादा की वफात के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश का जिम्मा किसने लिया? सर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा अब्दुल मुत्तलिब ने। दोबारा बोलिए। आप सल्लम के चाचा अबू तालिब। हाँ बेटा, ये बहुत एहतियात करें, लेकिन मुझे क्योंकि मालूम था कि आपको जवाब मालूम है तो मैंने रिपीट करवा दिया, वरना ये गलत। इसीलिए कहा था कि जल्दबाजी नहीं करें। तो ये हम जवाब सही मान लेते हैं, लेकिन अब ख्याल रखना है कि फाउंडेशन यूनिवर्सिटी अब आपको चांस नहीं मिलेगा। आपने अगर गलती से भी गलत कह दिया तो बिल्कुल कोई इसका। कायद आजम यूनिवर्सिटी। दूसरा सवाल, शाम के सफर के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र कितनी थी? जाहिर है ये हम पहले सफर का पूछ रहे हैं, जो दूसरा जो हजरत खदीजा सलामुल्लाह अलैहा के माल के साथ किया वो नहीं। पहला सफर जो किसके साथ किया, शायद सवाल आ जाए तो वो मैं नहीं बताऊंगा अभी। जी 12 साल, बिल्कुल दुरुस्त।
جو میں نے انہیں کہا کہ آپ نے کتاب سے پڑھا تھا تو مجھے لگتا ہے اب انہیں خیال آ گیا کہ جو کتاب میں لکھا ہے وہ جواب دے دیں. اور ظاہر ہے کتاب ہم نے مستند کتاب ریکمینڈ کی ہے. فاؤنڈیشن یونیورسٹی, یہ اب پاکستانیات کا سوال آ گیا. اوکے. آل انڈیا مسلم لیگ کا قیام کب عمل میں آیا؟ 1906. 1906. ڈیٹ بھی بتا سکتے ہیں؟ 11/6. اچھا مہینہ بتا دیں. مئی. نہیں بیٹا, 30 دسمبر 1906. لیکن آپ کا جواب ہم درست مانیں گے کیونکہ سن ہم نے پوچھنا تھا. تو لیکن یہ تو ہم نے بڑی ارلی کتابوں میں پڑھا تھا, تو یہ تو آپ کو آنا چاہیے. ایگزیکٹلی. اچھا تیسرا سوال ہو گیا. جی اب تیسرا سوال. تقسیم بنگال 1905 میں ہوئی, صحیح ہے. تقسیم بنگال کا مطالبہ کس کا تھا اور ہونے پر کس کو فائدہ ہوا؟ مسلمانوں کا مطالبہ تھا اور انہی کو فائدہ ہوا تھا. بالکل درست جواب. بہت شک میں رہ کے آپ نے جواب دیا, لیکن جواب بالکل درست, بالکل درست. زبردست. اچھا جی فاؤنڈیشن یونیورسٹی. حضرت فاؤنڈیشن یونیورسٹی, بالکل ٹھیک. اور یہ پہلے راؤنڈ کا پہلے حصے کا آخری سوال ہوگا. ایگزیکٹلی. حضرت آمنہ کا جب وصال ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک کیا تھی؟ 6 سال. بالکل درست جواب, بالکل درست. زبردست. ہمارے نوجوان مطالعہ کر کے آئے ہیں. بالکل, کچھ تو بڑا جنرل نالج زبردست ہے ہی, مقابلہ. لیکن بالکل کچھ مقابلہ کر کے آئے ہیں. زبردست. اچھا جی اگلا راؤنڈ. اب 3 تو ہو گئے. اب آپ غور سے سنیے بیٹا, جو بزر بجائے گا اس سے سوال کریں گے, دوسرے سے سوال ہوگا ہی نہیں. اگر انہوں نے صحیح جواب دیا تو 10 نمبر, غلط دیا تو کوئی نمبر کاٹیں گے نہیں. لیکن فالتو میں اگر بیل بجائی تو پھر ہم -5 کریں گے. اور ہماری ایک ٹیم 5 نمبر سے ہاری تھی صرف اسی غفلت کی بنا. ہاں اسی لیے آپ ذرا بزر بجائیے. سمجھ آ گئی آپ کو؟ آپ کی ڈیوٹی سخت شروع ہو گئی. نیلے رنگ کی روشنی آپ نے دیکھی تو قائد اعظم یونیورسٹی آپ, بالکل. اور اگر یلو رنگ کی روشنی تو دیکھی فاؤنڈیشن یونیورسٹی. ایگزیکٹلی. سخت ذمہ داری. چلیں جی. بزر راؤنڈ یعنی پہلے راؤنڈ کا دوسرا حصہ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ننیال کس علاقے میں رہتا تھا؟ جی فاؤنڈیشن یونیورسٹی. مدینہ منورہ. بالکل درست جواب, زبردست, بالکل کیا درست بات. جواب. اب یہ بڑا امتحان ہوتا ہے. وہ میں نے پچھلے دنوں کہا کہ اس میں آپ کی چستی کا دار و مدار ہے. یس. تو میں گھر گیا تو میرے بچے پوچھ رہے تھے یہ چستی کیا ہوتی ہے. تو پھر میں نے کہا بیٹا ویجیلنٹ ہونا, ویجیلنٹ ہونا, ایکٹیو ہونا. ایکٹیو ہو تو اس لیے میں اپنے الفاظ واپس لے کے تو ویجیلنس کہہ رہا ہوں. صحیح ہو گیا. جی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کون سے چچا آپ کے رضائی بھائی بھی تھے؟ رضائی بھائی سمجھتے ہیں نا, جنہوں نے دودھ اکٹھے پیا ہو, تو کون سے؟ بڑے مشہور چچا ہیں آپ, سب سے مشہور چچا. چلیں یہ بھی جی قائد اعظم یونیورسٹی. اب یہ اگر آپ نے سب سے مشہور سے لیا تو میں نام لوں گا صحیح تو آپ کہیں گے کہ وہ بھی حضرت حمزہ, یعنی پہلا جو مارک آرائیوں میں حضرت حمزہ. لیکن یہ مارک کٹے گا نہیں ان کا, کیونکہ جینینلی انہوں نے اچھا جی. نیکسٹ کوسچن. جی یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت سے قبل ایک اہم واقعہ پیش آیا تھا جس سے اس سال کا نام بھی وہی پڑ گیا تھا. قائد اعظم یونیورسٹی. واقعہ فیل. ابراہا لشکر لے کر آیا تھا اور پھر بڑی مشہور صورت ہے کہ ابابیل آئے اور پتھروں کی بارش کر دی اور اس کا سارا غرور خاک میں مل گیا. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ کس قبیلے سے تعلق رکھتی تھی؟ قائد اعظم. جی جی قریش تو ذرا بڑا وہ ہو گیا. تو
जी आप जवाब दुरुस्त मानते हैं, ठीक। जी एक मस्जिद के हवाले से बहुत बड़ा वाकया पेश आया था। वो मस्जिद बड़ी मशहूर है एक शहर के नाम से और बड़ा निज़ा पैदा हुआ था। उस मस्जिद का नाम बता सकते हैं? बजर, बजर के बाद बजर बजाए ना। एक मस्जिद है जिसके बारे में बड़ा निज़ा पैदा हो गया था और मस्जिद अक्सर नहीं बेटा, ये पाकिस्तानियत से मुतालिक हुआ। चले जी फाउंडेशन सर लाल मस्जिद। जी बेटा, ये पाकिस्तानी तारीख से मुतालिक क्वेश्चन है। ये हम क्वेश्चन किसी को भी मार्क्स इसका नहीं दे सकते। वैसे मैं बता देता हूँ, 2 मसाजिद थी क्योंकि स्ट्रगल ऑफ पाकिस्तान की बात हो रही है ना। एक मस्जिद कानपुर थी। चलिए अगला क्वेश्चन भी फिर हम जी, तो मस्जिद कानपुर की थी। नहीं सवाल नहीं, ये तो अब कोई भी नहीं जवाब दे हाँ, इसका सकता। कोई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़े विलादत क्या था? जी फाउंडेशन सोमवार था सर। बिल्कुल दुरुस्त है जवाब। जबरदस्त। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। एक आसान सा सवाल आया लेकिन अब इनकी मैं क्या कहूँ, चुस्ती कहूँ या विजिलेंस कहूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माह विलादत क्या है? कायदे आज़म। बेटा देखा, मैंने कहा था ना कि ये विजिलेंस का सवाल था। अच्छा चलिए फिर अब फिर मौका आपको। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस शहर में पैदा हुए? जी फाउंडेशन सर मक्का मुकरमा। जी तो ये देखें बैलेंस हो गया। हालांकि ये तो चले हाँ, तकरीबन आखिरी सवाल होगा, उसके बाद हम ब्रेक की जाने बढ़ेंगे। ये आखिरी सवाल ये है। आखिरी सवाल। ऐलान नबूवत से कब कुफ्फारे मक्का आपको किन जी फाउंडेशन किस लक़ब से जानते थे? हाँ नहीं बताइए। सादिकुल अमीन। सादिक और That's नहीं। great, जबरदस्त, तो क्या बात ये है, आज माशाल्लाह। विजिलेंस का, हालांकि आप भी जानते होंगे, ठीक है, लेकिन बस ये हमारे अक्सर जज आपको फिर बाद में समझाते हैं। बिल्कुल, दरअसल alright। ये लर्निंग का प्रोसेस होता है। बिल्कुल आदमी सब लर्न करता है। बिल्कुल लर्न अच्छा, करते हैं। break नो पे डाउट जाना ब्रेक होगा की आपने, जाने जी, बढ़ना है। जी। बिल्कुल ब्रेक के बाद ये इंटरेस्टिंग जो हमारा सेगमेंट जिसका सिलसिला जाए, सो आगे बढ़ाते हैं। सो हमारे साथ फिर मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हमारा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। क्विज़ का हमारा सिलसिला जारी था। अभी सब अब विजुअल जी अब हमारा दूसरा राउंड है। इसमें आपको तस्वीर दिखाएंगे और आपने ये बताना होगा कि किसकी तस्वीर है। क्वेश्चन अपना अपना होगा। तो ये पहले कायदे आज़म यूनिवर्सिटी से तस्वीर विजुअल आपको जी कायदे आज़म यूनिवर्सिटी। ये तो पाक स्टडी का सवाल है। आपने कहा था कि पाक स्टडी, अगर आपको हिंट दे दिया तो फिर वो दूसरों को भी देना पड़ेगा। हाँ पाकिस्तान के आगा खान। नहीं बेटा गलत हो गया। पाकिस्तान के पहले सदर सिकंदर मिर्ज़ा। सिकंदर मिर्जा। बड़ी मशहूर तक वो है तस्वीर। जी अब जी अगली तस्वीर फाउंडेशन यूनिवर्सिटी के लिए। बेटा बहुत इतना आसान। टाइम। सर सैयद अहमद खान। बिल्कुल जबरदस्त, दुरुस्त है जवाब, बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त। दुरुस्त। अच्छा अब सवाल नंबर 2 कायदे आज़म यूनिवर्सिटी से। जी दिखाइए जी विजुअल। बिल्कुल ठीक है जवाब, बिल्कुल दुरुस्त। जबरदस्त। अच्छा जी फाउंडेशन फाउंडेशन यूनिवर्सिटी। ये आगे तस्वीर दिखाइए, ये हो चुकी। जी अगली तस्वीर फाउंडेशन यूनिवर्सिटी के लिए। मुशी भाई।
मोहम्मद मुश्ताक पूरा मुश्ताक मोहम्मद हाँ, ये गलत हो सकता, अगर मुझे निकनेम ना पता हो तो मैं तो कह देता गलत है। तो जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अच्छा, अब हमारा तीसरा राउंड है। नगमा आएगा, आप शायर बता दें, मौसीकार बता दें या मुगन्नी बता दें जिन्होंने गाया। बजर राउंड है ये ख्याल रखिए, हाथ आपका बजर पे होना चाहिए। जी लाइए जी। जी, ये गुलकारा भी हैं और अदाकारा भी हैं। एक हिंट ये दे दिया मैंने। शायर बता दीजिए। इसकी नेगेटिव जुग मार्किंग जीवे मेरा प्यारा वतन। इसकी नेगेटिव मार्किंग तो नहीं? नहीं नेगेटिव, लेकिन अगर आपने बिल्कुल ऐसे ही दवाई ना बगैर अंदाजा हुए फिर -5 है। अब वो वक्त गुजर गया, आप माइनस किसी की नहीं हो क्योंकि आपने सर शायर का नाम भी बता सकते हैं? नहीं, लेकिन बजर तो बजाएंगे ना पहले। ये बजर राउंड है। बजर हफीज जलंधरी। नहीं बेटा, गलत हो गया। शायर जमीलुद्दीन आली थे, ये तो मॉडर्न दौर का वो है ना। और कंपोजर खलील अहमद थे और इसको गाया आरिफा सिद्दीकी ने था। जी आइए जी। अब फिर बजर राउंड होगा ये। फाउंडेशन यूनिवर्सिटी। सर शायर का नाम आता है? बताइए। सर हफीज जलंधरी। बेटा गलत हो गया। ये लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी। सर जी ये जी शायर का नाम, गुलकार का नाम। सर वापस बता सकते हैं? बेटा वक्त गुजर गया। ये जो हम बचपन से सुनते आए हैं, लब पे आती है दुआ, अल्लामा इकबाल का कलाम। एक जल्दी में आप जल्दबाजी नहीं करें, रिलैक्स। जी अगला होगी। अगला नगमा। जी जी अगला नगमा। इसकी नेगेटिव मार्किंग है? नहीं फैज अहमद फैज। फैज अहमद फैज। बेटा एक तो बजर दबाएं और फिर जी, और से ये वो नहीं है। जी बताइए। ये तो आपने शख्सियत ही बता दी है। अब बजर दबाइए और बताइए। सर आवाज इनकी क्लियर नहीं आ रही। बेटा आवाज की इसमें कोई बात नहीं। अच्छा शख्सियत का नाम जी फैज अहमद फैज। नहीं बेटा, ये फैज अहमद फैज नहीं थे वैसे उसी दौर के और उन्हीं के टक्कर के आदमी थे, अहमद नदीम कासमी। तो कोई बात नहीं, जहनी आजमाइश इसे ही कहते हैं ना कि आपके जहन में आ रहा होता है। मुझे मालूम था कि आप दोनों को इन शायर का नाम मालूम है। लेकिन वो वक्त पर अदायगी तो यही होती है, मालूमात, इल्म और अदायगी। जी हमारे जज साहिबान रोजाना के प्रोफेसर सैयद सज्जाद शिराजी साहब, प्रोफेसर मोहम्मद इदरीस चीमा साहब, आप वक्फे पे हमें जाना है, जल्दी से अनाउंस कर दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के इस राउंड में जो पहली पोजीशन हासिल की फाउंडेशन यूनिवर्सिटी ने, जबरदस्त। आपके 80 नंबर हैं। जबरदस्त। और दूसरे नंबर पर रहे कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के तलबा, आपके 70 नंबर हैं। ओह 10। ये बेटा दोनों टीमें बराबर हैं, दोनों विनर हैं। वो बजर वाली जो विजिलेंस थी, अब तो मेरा ख्याल है बच्चों को मालूम हो गया होगा, जो मैं चुस्ती कहता हूँ कि विजिलेंट, एक्टिव, उसमें फाउंडेशन यूनिवर्सिटी 10 नंबर आगे निकल गई। वरना दोनों यूनिवर्सिटीज की टीम ने तैयारी की हुई थी। बहुत दोनों हमारे विनर हैं और बकौल महविश एक फर्स्ट विनर है, एक सेकंड विनर है। ये जरा आप बता दीजिए। बिल्कुल जी बिल्कुल। ब्रेक की जाने बढ़ना है, लेकिन ब्रेक की जाने बढ़ने से पहले फाउंडेशन यूनिवर्सिटी आपको बहुत बहुत मुबारक हो, कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। आप दोनों टीम्स के लिए हमारे पास गिफ्ट हैं इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से, जो कि आपके साथ जाएंगे। और इसी के साथ नाज़रीन हम एक ब्रेक लेकर आते हैं। ब्रेक के बाद हमारा डिबेट का सिलसिला होगा, सो हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं इस ब्रेक के बाद।
बैक नाज़रीन, हमारा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। बहुत इंटरेस्टिंग हमारा सेगमेंट चल रहा है जो कि पहले क्विज था और अब हमारा डिबेट का सिलसिला जारी होगा। जी आप जी, हमारी दो टीम्स, पहली टीम नेशनल लॉ कॉलेज की अब्दुल्ला हैं, वो फॉर बोलेंगे क्या पाकिस्तान फलाही रियासत बनने की जानिब गामजन है। आप जानती हैं हम दो टीम्स लाते हैं, एक टीम फॉर बोलती है यानी हक में और दूसरी टीम उस मौजू के अगेंस्ट। पहली टीम नेशनल लॉ कॉलेज की है, उसके पहले पार्टिसिपेंट अब्दुल्ला ये बोलेंगे फॉर क्या पाकिस्तान फलाही रियासत बनने की जानिब गामजन है। अब्दुल्ला आपका टाइम शुरू हो गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद अब्दुल्ला अवान और मेरा ताल्लुक नेशनल लॉ कॉलेज रावलपिंडी से है। सदर आली वकार, मेरी आज की तकरीर का उन्वान है क्या पाकिस्तान एक फलाही रियासत बनने की जानिब गामजन है या नहीं। मेरा मानना है कि जी हाँ, मेरा मुल्क पाकिस्तान एक फलाही रियासत बनने की जानिब गामजन है। पाकिस्तान एक फलाही रियासत की ख्वाब की ताबीर की तरफ सिर्फ रवि से ही सही लेकिन गामजन है। जदीद फलाही रियासत का तस्वुर अवाम को सेहत, तालीम और रिहाइश की बुनियादी सहूलियात मुहैया करता है। पाकिस्तान की जमहूरी हुकूमतें वसाइल की कामयाबी के बावजूद फलाही मकासद के हसूल के लिए कोशिशें करती रहती हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो का बेज़मीन हारियों को ज़मीन तकसीम करने का इनकलाबी कदम हो या आसिफ अली ज़रदारी का बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के ज़रिए गरीब आवाम को अपने पाँव पर खड़ा करने की कोशिश हो, या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का बेरोजगार नौजवानों के लिए टैक्सी स्कीम हो, या फिर इमरान खान का नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोजेक्ट हो, ये सब वो फलाही सियासत के ख्वाब के लिए उठाए गए इक़दामात हैं। माना कि ये तमाम फलाही इक़दामात पाकिस्तानी अवाम के दुखों को कम करने के लिए मुकम्मल तौर पर कामयाब नहीं हुए, लेकिन उन्होंने फलाही रियासत के ख्वाब को बहरहाल जिंदा रखा है। जदीद दुनिया में आसूदा हाल रियासतें अपने शहरियों को मुफ्त सेहत देने से कासिर हैं, लेकिन पाकिस्तान की मफलूकुल हाल रियासत ने सेहत इंसाफ कार्ड के ज़रिए पाकिस्तान की आवाम को सेहत की मुफ्त सहूलियात फराहम करके फलाही रियासत के ख्वाब की तरफ एक और कदम रखा है। दुनिया भर में जदीद फलाही रियासतें अपने माजूरों, बूढ़ों और बेआसरा शहरियों को वज़ाइफ देकर इन्हें बेबसी व लाचारगी की ज़िंदगी से बचाती हैं। पाकिस्तानी रियासत ने भी इस ज़मन में मुतअद्दिद इक़दामात उठाए हैं। बैतुल माल के ज़रिए इन बेयारों मददगार शहरियों की फलाह के लिए कई मनसूबे शुरू किए गए हैं। तालीम की मुफ्त फराहमी दुनिया की खुशहाल रियासतों के लिए एक बड़ा चैलेंज है, लेकिन पाकिस्तानी रियासत 16 साल तक की कम उम्र बच्चों को मुफ्त तालीम मुहैया कर रही है। इस निज़ाम तालीम के मौसर या गैर मौसर होने पर कई किस्म के सवालात उठाए जा सकते हैं। टाइम अप। तो ये थे अब्दुल्ला नेशनल लॉ कॉलेज के जो फॉर बोल रहे थे यानी हक में बोल रहे थे क्या पाकिस्तान फलाही रियासत बनने की जानिब गामजन है। नेशनल लॉ कॉलेज के तालिब इल्म अबरार अब इस मौजू के खिलाफ बोलेंगे। आपका टाइम शुरू हो गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी अबादा। अफसोस सद अफसोस के शहीन न बना तू, अफसोस सद अफसोस के शहीन न बना तू। देखी न तेरी आंख ने कुदरत के इशारात, तकदीर के काजी का फतवा है अजल से, है जुर्म सरीफी की सज़ा मर्ग मफाजात। जनाब सदर, मोअज़्ज़ज़ सामईन, अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम मोहम्मद इब्रार सदीकी और मेरा ताल्लुक़ नेशनल लॉ कॉलेज से है और मेरा आज का मौजू क्या पाकिस्तान फलाही रियासत बनने की जानिब गामजन है। जनाब वाला, ज़ेर बहस मौजू अपने अंदर इल्म फ़िक्र, हिकमत व दानिश, इस्लाह व फलाह, तमीर व तरक्की, इरफान व विजदां का एक दरिया समाये हुए है और इसमें मौजूद लफ्ज़ फलाह एक मुकम्मल दस्तूर हयात की तर्जमानी करता है। जनाब वाला, सबसे पहले तो ये जानिए कि फलाही रियासत होती क्या है, फलाह व बहबूद के मानी क्या हैं। फलाही रियासत वो होती है कि जिसमें गरीब को उसका हक मिले, जहाँ मुफ्त तालीम और इलाज की सहूलत मिले, जहाँ अमनो अमान हो, जहाँ अदलो इंसाफ हो, जहाँ इखलाकियात हो, जहाँ भाईचारा हो, जहाँ कानून की बालादस्ती हो और जो रियासत इन तमाम बुनियादी हकूक़ को परवान चढ़ा रही हो, जनाबे वाला वो फलाही रियासत कहलाती है। जबकि वतन अजीज़ पाकिस्तान में मामला इसके बिल्कुल बरअक्स है। यूँ तो मेरी दुआ है खुदा करे मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे,
وہ فصل گل کہ جسے اندیشہ زوال نہ ہو. جناب والا میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ جس ریاست میں 70% عوام غربت کی لکیر کے نیچے پس رہے ہوں, جس میں دن دہاڑے بینک لوٹے جا رہے ہوں, جس ریاست میں نابالغ بچے بچیوں کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہو, جہاں چور اور چوکیدار مل کر عوام کی جمع پونجی لوٹ رہے ہوں, جہاں امن و امان کا نام و نشان نہ ہو, جہاں حق کی آواز بلند کرنے پر صحافیوں کو پابند سلاسل کیا جاتا ہو, جہاں ذرائع ابلاغ پر پابندی لگا دی جاتی ہو, جہاں اغیار کی غلامی پر فخر کیا جاتا ہو, جہاں بے گناہ لوگوں پر تشدد کیا جاتا ہو, جہاں چور بازاری, کرپشن, لوٹ مار کا بازار گرم کیا جاتا ہو, جہاں اصلاح و فلاح, تعمیر و ترقی کے نام پر تجوریاں بری جاتی ہوں. ٹائم اپ بیٹا, ٹائم اپ, ویل ڈن, ٹائم اپ ہو گیا. اور یہ ہماری نیشنل لا کالج کی ٹیم تھی. عبداللہ موضوع کے حق میں بولے اور ابرار موضوع کے اگینسٹ بولے, اور موضوع تھا کیا پاکستان فلاحی ریاست بننے کی جانب گامزن ہے. اب بہت ہی زبردست مقابلہ اس میں بھی ایک پارٹیسپینٹ ہوں گے جو حق میں بولیں گے اور ایک پارٹیسپینٹ ہے جو خلاف بولیں گے. اپنی جگہ سنبھال چکے. راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹی ہمارے ملک کا ایک بہت معروف میڈیکل کا ادارہ ہے, اور اس میں عبدالوہاب اس موضوع کے فور بولیں گے, اور ہمارے دوسرے پارٹیسپینٹ حسن رضا حسین رضا جو اس موضوع کے اگینسٹ بولیں گے. تو عبدالوہاب, آپ کو پیٹرن تو سمجھ آ گیا, آپ کا وقت شروع ہو گیا. صدر علی وقار, اس ایوان باشعور میں پیش کردہ قرارداد ہے کیا پاکستان فلاحی ریاست بننے کی جانب گامزن ہے. میں اس قرارداد میں دو چیزوں کی طرف آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں. نمبر 1 فلاحی ریاست, اور نمبر 2 لفظ گامزن. فلاحی ریاست سے مراد جناب والا ایک ایسی ریاست ہے جس کی حکومت عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرے اور اسے درج ذیل 3 بنیادی ضروریات فراہم کرے. نمبر 1 اچھا روزگار, نمبر 2 جان اور مال کی حفاظت, اور نمبر 3 وقت پہ انصاف. اور دوسری بات ہے جناب والا لفظ گامزن. گامزن لفظ سے مراد یہ ہے کہ ہمارا ملک, میں یہاں ثابت یہ نہیں کرنے آیا کہ ایک فلاحی ریاست ہے, بلکہ میں یہ بتانے آیا ہوں کہ ہمارے ملک میں ایسے اقدامات کیے جا رہے ہیں کہ جو ہمارے ملک کو اس راہ پہ چلا رہے ہیں. ان میں میرے دلائل میں دلیل نمبر 1 ہے. صدر علی وقار, آپ جانتے ہیں آج سے کچھ سال پہلے ہمارا ملک دہشت گردی کی بدترین لپیٹ میں تھا, لیکن پھر ہماری حکومت نے آپریشن رد الفساد اور ضرب عزب کر کے دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑ دیا اور ملک میں امن کی صورتحال کو بہتر بنایا. میری دلیل نمبر 2 ہے, ابھی کچھ ہی عرصہ پہلے حکومت نے صحت انصاف کارڈ کا انعقاد کیا. اس سے غریب لوگوں کو بڑے بڑے ہسپتالوں میں مفت اور معیاری علاج کرانے کا موقع ملا. اس کے علاوہ صدر علی وقار, مستحق عوام کے لیے بڑے بڑے شہروں میں پناہ گاہیں بنائی گئیں جہاں پہ رہائش کے علاوہ کھانے کا بھی انتظام کیا گیا. صدر علی وقار, ملک میں کوئی بھی ریاست اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتی جب تک اس ریاست میں انصاف کا بول نہ بالا ہو. صدر علی وقار, اسی حوالے سے ہمارے ملک میں ابھی جوڈیشری ریفارمز کی جا رہی ہیں. ملک میں انصاف اور عدل کی صورتحال کو بہتر بنایا جا رہا ہے. صدر علی وقار, ملک میں بڑھتے ہوئے سیاسی انتشار کو کم کرنے کی بھی کوششیں کی جا رہی ہیں. اپنے انہی دلائل کی روشنی میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ میرا ملک اگرچہ فلاحی ریاست نہیں تو فلاحی ریاست بننے کی جانب گامزن ہے. جی ٹائم آپ کی. تو یہ تھے عبدالوہاب, اور اب راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹی کے طالب علم حسین رضا اس موضوع کے اگینسٹ بولیں گے. کیا پاکستان فلاحی ریاست بننے کی جانب گامزن ہے؟ حسین رضا, آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام ہے حسین رضا اور میرا تعلق ہے راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹی سے. جناب علی وقار, یہ پارلیمنٹری, جیسا کہ یہ پارلیمنٹری ڈیبیٹ ہے اور میں یہاں کوئی لمبی چوڑی شعر و شاعری یا تمہیدیں باندھنے نہیں آیا. میں ثبوتوں کے ساتھ, باقاعدہ دلائل کے ساتھ یہ ثابت کرنے آیا ہوں کہ پاکستان جو ہے یہ فلاحی ریاست بننے کی جانب ابھی گامزن نہیں ہے. میں اپنے دلائل میں سے نمبر 1 دلائل, جیسا کہ میرے جو حزب جو گورنمنٹ تھی انہوں نے تعریف کی کہ فلاحی ریاست کے 3 بنیادی پلر ہوتے ہیں. اسی کو اگر ہم تعریف مانیں اور اس کو ڈسکس لے کے چلیں
تو اس کو ہم دیکھیں سب سے پہلے کہ جان مال عزت، کیا پاکستان میں جان مال عزت محفوظ ہے ابھی شہریوں کی؟ ہر سال ہزاروں پاکستانی صرف اپنی جان مال اور عزت کو بچانے کے لیے پاکستان چھوڑ دیتے ہیں. ارشد شریف جو کہ ایک نامور صحافی ہے، اس کی مثال آپ کے سامنے ہے. اور پاکستان میں ٹارگٹ کلنگ، بطہ خوری اور اس طرح کے کئی جرائم عام ہیں جن کی ریشو دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. اور دوسرا جو میرا پوائنٹ ہے وہ ہے غربت یعنی کہ بے روزگاری. اور یہ تو آپ کے سامنے ہی ہے، ملک کے جو حالات چل رہے ہیں، انفلیشن وہ آسمانوں کو چھو رہی ہے. ٹھیک ہے، IMF کی عوام دشمن شرائط کو مان کر گورنمنٹ عوام پر ظلم کر رہی ہے. اور ورلڈ بینک کی رپورٹ کے مطابق تقریباً 10 کروڑ سے زائد جناب علی وقار پاکستانی غربت کی لکیر سے نیچے ہیں. اور جو پیٹرول کی سبسڈی ابھی ایک حکومت نے کہا تھا کہ ہم دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ بھی انہوں نے چند دن بعد واپس لے لی. ان کو پتا تھا ہمارے پاس پیسہ ہے نہیں تو وہ کیسے دیں گے. ٹھیک ہے. اور جو تیسرا پوائنٹ ہے انصاف، جو ایک بنیادی ایک فلاحی ریاست کا ایک بنیادی پلر ہوتا ہے، اس کو اگر ہم دیکھیں تو 41 سے 42 ہزار جناب علی وقار، میں فیکٹس پہ بات کر رہا ہوں، 41 سے 42 ہزار کیسز ابھی تک پینڈنگ ہیں. لوگ خجل ہوتے ہیں، ذلیل ہوتے ہیں، کورٹ کچہریوں میں چکر لگاتے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ عوام کا حال ہے. ٹھیک ہے. اور سانحہ ماڈل ٹاؤن اور اس طرح کے کئی سانحے، کئی ماورا عدالت قتل ہوتے ہیں. کیا آج تک ان کا کوئی فیصلہ آیا؟ کیا آج تک مظلوموں کو، ان کے جو ورثاء کو ان کا جو ہے ان کا وہ انصاف ملا؟ یہ آپ بخوبی دیکھ سکتے ہیں. اور جو چوتھا میرا پوائنٹ ہے، جی جناب وقار، یہ بات غور کرنے والی ہے کہ فلاحی ریاست بننے کے لیے حکومت کے پاس پیسہ ہونا چاہیے جو عوام پہ وہ خرچے، جو ان کی صحت انصاف پہ خرچے، ان کے امن و امان پہ خرچے. وہ پیسہ کہاں سے آئے گا؟ ٹائم اپ بیٹا، ٹائم اپ. پیسہ نہیں ہے. تو یہ ہماری راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹی کی ٹیم تھی، عبد الوہاب اور حسن رضا پر مشتمل. اب ہم ججز کی جانب آتے ہیں. جناب پروفیسر سجاد شیرازی صاحب، جناب پروفیسر محمد ادریس چیمہ صاحب انڈیویجول بھی بتائیں گے کہ کون کامیاب ہوا اور پھر ٹیم کا بھی. بالکل جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاءاللہ بہت اچھی کوشش دیکھنے میں آئی اور آپ نے دلائل کو جمع کرنے میں بھی اچھی ذرائع استعمال کیے اور محسوس ہو رہا تھا کہ جو موجودہ حالات ہیں اس سے آپ بہت اپ ڈیٹ ہیں. یہ بڑی بات ہے. باقی خوب سے خوب تر کا عمل جاری رہتا ہے جو کہ کبھی ختم نہیں ہوتا. بالکل. تو اس لحاظ سے جو ججز کی مارکنگ ہوتی ہے اس میں بہت ساری چیزوں کو دیکھا جاتا ہے. آپ کا مواد دیکھا جاتا ہے کہ میٹیریل کیا ہے اور اس میٹیریل کو ثابت کرنے کے لیے آپ کے دلائل کتنے قوی ہیں. پھر آپ کے تلفظ کے دیکھا جاتا ہے، اشعار بندی کو دیکھا جاتا ہے، آپ کا کوئی قرآن مجید یا احادیث کا حوالہ ہے اس کو دیکھا جاتا ہے، آپ کے اعتماد کو دیکھا جاتا ہے. تو ان ساری چیزوں کو دیکھ کر ہم مارکنگ کرتے ہیں. تو اس نسبت سے پھر جو فرق آتا ہے وہ ہم ڈسکس کرتے ہیں. تو چیمہ صاحب نے میرے خیال سے نتائج مرتب کر لیے ہیں. جی جناب محمد ادریس چیمہ صاحب پہلے تو بتائیں گے کہ انڈیویجولی کون کامیاب ہوئے اور اس کے بعد پھر ٹیم 18 نمبر. جی. اور جن پارٹیسپینٹ کا ہم نام لیں جو انڈیویجولی کامیاب ہوئے وہ اپنا ذرا ہاتھ کھڑا کر دیں گے تاکہ ناظرین کو اور ہمیں پتہ چل جائے. اور پھر جو ٹیم جیتی ہے، آپ ٹیم وائز کھڑے ہیں نا اس وقت؟ جی ٹیم وائز ہو جائیں بے شک آپ. جی جی کسی طرف بھی ایک ٹیم، یعنی جو نیشنل لا کالج کی ٹیم ہے وہ ایک طرف ہو جائے اور جو راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹی کی ٹیم ہے وہ ایک طرف ہو جائے. ٹھیک ہے. جی ججز. جی ججی صاحبان، ہم ججی صاحبان ٹائم لے رہے ہیں کہ بہت بڑی ذمہ داری. بالکل. اور یہ ہونی بھی نہیں چاہیے. سچ میں ہم سچ ہی بیان کرتے ہیں، سچ ہی سامنے رکھتے ہیں اور یہی سچ کی. ہمیں یاد ہے نا کہ بعض کا جب ہمارے کسی سبجیکٹ میں نمبر کم ہوتے تھے تو ہم بورڈ میں پیسے جمع کرا کے نمبر گنوایا کرتے تھے دوبارہ سے ری چیک. تو ویسے اکثر صحیح ہوتا تھا، بہت کم ہوتا تھا. اچھا جی. تقریباً ہمارے پاس 1.5 سے 2 منٹ. جی ہمارے پاس 1 منٹ رہ گیا جی. اگر بتا دیں جج صاحبان اگر ہمیں فوری طور پر بتا دیں. پہلے تو انڈیویجولی بتا دیجئے کہ کون کامیاب ہوئے ہیں. ہاں اس کے بعد ٹیم وائز جلدی سے بتا دیں کیونکہ ٹائم بالکل شارٹ ہے ہمارے پاس اور ہم چاہتے ہیں کہ آفر ہونے سے پہلے ہم رزلٹ جو ہے وہ اناؤنس کرتے ہیں. جی جی. اب جج صاحبان سے گزارش ہے کہ ہم بالکل 30 سیکنڈ ہے ہمارے پاس آف ایئر ہو جائے. پہنچ گئے ہیں. اول پوزیشن جو ہے
وہ ظاہر ہو رہی ہے نتائج کے مطابق عبد الوہاب کی. عبد الوہاب اپنا ہاتھ کھڑا کیجئے، کون ہے؟ ماشاءاللہ عبد الوہاب. اور ٹیم وائز جو ہے وہ راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹی کے 61 نمبر آ رہے ہیں، اور نیشنل لا کالج کے یہ بھی تقریباً 61 ہی آ رہے ہیں. یہ دونوں ٹیمیں برابر آ رہے ہیں. تو پھر جس ٹیم کا بچہ فرسٹ آیا تو پھر استحقاق اسی کا بن گیا. ویسے مبارکباد دونوں ٹیموں کو کہ دونوں ٹیموں میں بہت اچھا کمپٹیشن رہا. آپ دونوں کو ماشاءاللہ مبارک ہو. تو ایک پوزیشن آ رہی ہے اس سیکشن میں، باقی نمبر برابر کے ہیں ماشاءاللہ. تو آپ دونوں ٹیموں کی آپ اپنے اپنے اساتذہ کرام کو جا کے بتا سکتے ہیں کہ ہم جیت کر آئے، دونوں کے نمبر برابر ہیں، دونوں جیت گئے. ایگزیکٹلی، بالکل. ٹائم اپنے اختتام کی جانب پہنچا ہے. بہت بہت مبارک ہو آپ دونوں ٹیموں کو. ایکو اسمارٹ مارکیٹنگ کی جانب سے آپ لوگوں کے لیے گفٹس ہیں جو کہ آپ لوگوں کے ساتھ جائیں گے. ہمارے ججز کا بہت شکریہ ہمارے ساتھ تھے. ناظرین کل دوبارہ آئیں گے اور زبردست ٹاپکس کے ساتھ، اور یہی ہمارے سیگمنٹس ہوں گے جس میں ڈفرینٹ جو ہے آپ کو پتہ ہے علماء کرام ہوتے ہیں، کچن کا سیگمنٹ ہوتا ہے. اسپیشلی کچن کا میں اس لیے بار بار ذکر کرتی ہوں، مزیدار ریسیپیز جو ہیں وہ اس میں ہوتے ہیں. رابی صاحب کی مسکراہٹ بھی بتا رہی ہے افطار کے وقت ہم استفادہ کریں. ایگزیکٹلی. اس کے بعد پھر یہ ہمارے انٹرسٹنگ سیگمنٹ ہوتے ہیں جو کہ کوئز کا ہوتا ہے، ڈیبیٹ کا ہوتا ہے، اور یقیناً یہ ایسے اب بھی سب ہونے چاہیے. یہ اس طرح کے جو سیگمنٹس ہیں یہ اسپیشلی ہماری یوتھ کے لیے بڑے فائدے مند ہوتے ہیں. کوئز اور ڈیبیٹ کسی بھی معاشرے کی یوتھ کی ترقی کے لیے یہ دو جو کمپٹیشنز ہیں یہ پوری دنیا میں ہمیشہ مقبول رہے ہیں، اور یہی صلاحیتوں کا پتہ اور یہ ہمارے سیگمنٹ جاری رہیں گے. کل بھی یہ سیم سیگمنٹس ہوں گے. تو ابھی تک کے لیے اتنا ہی. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.